अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए जाइए नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये नावल अच्छा लग गया तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको ये नावल कैसा लगा है। तो उसके साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस खंडन माँ जगह दल होते शेर ने गन पहले से ही निकाले थे। हाथों में गन थमे वो मोहतात अंदाज से एक एक कदम छुप कर आगे बढ़ रहा था जब अचानक सामने से हमला हुआ। शेर दिल ने भी गन लोड करते हुए इस हमले का अच्छे से जवाब दिया। कितने ही वक्त से ये सब चलता रहा। वहां जैसे ही पूरी गैंग तैयार करके रखे गए थे। शेर दिल के साथ उसके कई साथी भी इस जगह को चारों जन्म से घेर चुके थे और वो लोग अब बगैर छुपे उनके सामने आते हुए फायरिंग शुरू कर गए। फाइनली यह मिशन मुकम्मल हुआ। शेर वर्दी में मलबूस अफीसर शेरदिल के पास आता हुआ बोला, जिस पर मुस्कुराकर शेरदिल ने उनके बड़े हुए हाथ को थामते हुए शुक्रिया कहा। चलो जवान, फिर मिलते हैं, ले चलो इन्हें। शेरदिल से कहकर वो अपने पीछे खड़े हुए ऑफिसर से बोला, जो कुछ आदमियों को कॉलर से पकड़े हुए उनके पीछे चल दिया और शेरदिल अपनी कार में आकर बैठ गया। रात के 9 बज चुके थे। वो सीधा अब जाने के लिए निकला। कंग्रेचुलेशंस, बस अब एक शख्स पर गिरफ्त बनानी बाकी है। वो अपने कब्जे में है, जल्दी वो आपके सामने होगा। सालिक शाह इस वक्त अहमद को पकड़ने के लिए निकलने लगा था। वो इस वक्त जहां जहां से होकर बाहर निकलने की कोशिश में था। वो जानता था कि सालिक शाह की इतना जैसी नजरों से बचना अहमद के लिए नामुमकिन था। रात के 12 बजते ही वो शेदिल का इंतजार करने लगा। आगा के पास इस वक्त जकवान था। गुल को पाटा के पास छोड़े वो अभी बाहर निकला था। आज के इस वक्त से पूरी हवेली डिस्टर्ब थे। आगा जाने होश में आने के बाद से भी किसी से बात ना किए वो जिस एहसास इदारे से मुंसलिक थे, वहां एक एक मिनट की देरी भी गई जाती थी। एक एक मिनट की देरी गिनी जाती थी। क्या हुआ, 12 तो बच गए ना? तभी पारसा कमरे से निकली। वो एक एक मिनट का हिसाब निकाल रही थी। सालिक शाह जो अभी एड्रेस देखने लगा था, अचानक आने वाली कॉल पर ठटक कर रुका और फिर अगले ही पल कॉल रिसीव करते कान से लगाए। दूसरी जानब से मिलने वाली खबर जिस कदर वैसे से बड़ी हुई थी, वो कई लम्हे सख्ते की कैद में रहा। बगैर कुछ बोले वो कान से फोन हटा गया था। क्या हुआ, शेर आ रही हैं क्या? उनका फोन था। तभी पारसा आगे बढ़ते हुए फिर से सवाल कर गए जब अचानक गुल भी बाहर निकली। कितनी जिद्दी थी वो लड़की। एक पल उसे सुकून आता। गुल की बातों में लगने पर भी वो बस शेर शेर करती रही। भाई, आप कहाँ जा रहे हैं? शेर कहाँ है? बगैर जवाब दे सालिशा को बाहर जाता देखकर वो गुल को एक निगाह देकर सालिशा के पीछे लपकी। जिटलाने जा रहा हूँ। कार का दरवाजा खोलते हुए शेर सालिशा ने बामुश्किल हवा पर काबू पाया। चट्टानों से सहती चढ़ पर लिए हुए वो कुछ पल रुका। क्या मतलब, शेर ठीक तो है ना? सवाल करते हुए उसकी जबान लड़खड़ाई। प्लीज बताएं। उसे होश खराब देखकर वो तड़प कर बोलती हुई सालिशा बेबस सी नजर गुल पर डाल गया था। पार्था देखो, उन्हें जाने दो, शेर भाई भी आ जाएंगे, ठीक है ना? आओ चलो हम अंदर चले। गुल पार्था के पास आकर उसे बिलाती हुई बोली, नहीं, हरगिज नहीं। ये शेर के पास जा रहे हैं ना? मैं जानती हूँ, मुझे जानना है और आपको कसम है उनकी, आप मुझे उनके पास लेकर जाएंगे। सालिशा कुछ कहने से पहले वो जल्दी से बोली, जिस पर वो कुछ पल सोचकर गुल को इशारा करते हुए कार में बैठा। शाल ठीक से ओढ़ते हुए पार्था के साथ ही कार में बैठी। उनके साथ गार्ड्स की कार भी निकले। जितनी तेज वो कार चलाना चाहता था वो बेबस था। पाठक की कंडीशन जानते हुए उसे कार को कुछ आहिस्ता चलाना पड़ा। कुछ सोच सोच कर ही पाठक की तबीयत बेहद खराब हो रही थी। जो वो नहीं चाहता था वही सब कुछ हो रहा था। तबलीग सफर तय करने के बाद वो इस सुनसान जगह पर पहुंचे। इस अंधेरे नमा जगह आग की रोशनी और पुलिस की टार्चर की रोशनी चल रही थी। आग को देखकर पाठक का सांस रुकने लगा। बगैर रुके सालिशा तेज रफ्तार से बाहर निकलकर ऑफिसर के पास लपका, जिसकी कार पर वो यहाँ आया था। कार में बम फिट था, कुछ भी नहीं बचा अंदर। वो शेदिल भी अंदर ही था। अल्फाज थे कि कोई पिघला हुआ शीशा जो इन नफूस के कानों में अंडेला जा चुका था। पारसा बेहतियात कार से जा लगी। सीने पर दर्द हुआ तो दिल पर हाथ रख के वो मसलने लगी। उसे ये सब कोई हवाब लग रहा था, एक बुरा भयानक हवाब। वो नहीं हो सकता, एक एक कदम भूखा रखने वाला सिपाही अंदर नहीं हो सकता। सालिशा वैसे से बड़ी हुई आवाज इस सुनसान जगह पर गूंजी, सालिक, हम सब कुछ चेक कर रहे हैं, देखो कार अब तक जल रही है। सब सामान जो अंदर मौजूद था जल चुका है, जांच मुकम्मल हो चुकी है। ऑफिसर ने सालिशा को वजाहत देते साथ ही एक पैकेट उसके सामने किया, जिसमें कुछ कपड़े के टुकड़े और जली हुई घड़ी थे। ऑफिसर के हाथ में मौजूद चीजें देखकर पार्था लपक कर आगे जाने लगे। जब गुल और सालिशा होश में लौटे, उसे इस जन्म जाता देखकर उसे पकड़ के जो आगे जाने को बेचैन थी तड़प रही थी। नहीं नहीं, शेर शेर, प्लीज शेर, नहीं, उसमें देखें शेर, मेरे पास आएंगे शेर। वो बाबा तड़प कर चलाती हुई सालिशा की सुराखों में भी नमी लाई। उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाती हुई वो जमीन पर घुटनों के बल बैठती चली गई। उसका चिल्लाना अब भी जारी था। शेर, पेपा हाथ रखे वो इस कदर जोर से चलाई कि गुल भी तड़प उठे। प्लीज पारसा, तुम इस कंडीशन में नहीं, इस नन्ही जान का ख्याल करो। इसे बिलक बिलक कर रोता देखकर गुल उसका सर हिलाती हुई बोले,
जिस पर ध्यान दिए बिना अपने पे पर हाथ रखते सामने देखे गए। जलती हुई आग की नजर हुई कार उसकी आंखों के सामने थी, मगर उसे यकीन न था। आई एम सॉरी, ऑफिसर ने सालिशा को देखते हुए कहा। डोंट, सालिशा ने उंगली उठाते उसे वार्न किया। पारसा, इधर देखो प्लीज, वहां देखना बंद करो, यह हकीकत है, प्लीज। उसे लगातार सुरंगों से एक जगह देते हुए गुल परेशानी से बोले। जब तक पारसा दिल जिंदा है तो जान लो कि शेरदिल भी जिंदा है। गुल का हाथ जटाती वो उठकर कार की अंदर के जा बैठी, जबकि सालिशा भी गुल का हाथ थामकर उठाता हुआ कार की जन्म चल दिया। कार में बैठते ही पारसा दिल सीट से जा लगी, होशो हट से बेगाना, पसीने से भीगी पेशानी लिए। कहाँ खोई हो? जाकवान बेड पर गुमसुम से बैठी हुई शीजा का हाथ थामकर उसका ध्यान खुद पर दिलाने के लिए उसे मुखातब करता हुआ साथ में हाथ से लाने लगा। पिछले दिनों में जो हुआ था उसका ज़हन बेशक इन चीजों में उलझा हुआ था। शीजा को उसने किसी से बोलते तक ना देखा था। वो इस कदर हर चीज के मतलब शौक थे। रिश्ते कितने अजीब होते हैं ना। भीगी आंखें उठाकर जाकवान को देती भी वो मध्यम आवाज में बोली। क्यों? आंख से बहा आंसू उंगली के पोट से चुनते वो आगे बोलने पर उकसाने लगा। जिन रिश्तों के मतलब सोचा था कभी बिछड़ जाएंगे, नहीं दूर नहीं होंगे, फ्रेब नहीं देंगे, वही सब कुछ तबाह बर्बाद कर गए। और जिस वो बोलते बोलते थमकर जाकवान को देखने लगी। जिससे उम्मीद थी वो उस रिश्ते को नहीं निभाएगा, वो इस वक्त मेरे साथ है। जाकवान के हाथ में कैद अपना हाथ देती वो इस पल जाकवान को बेहद बेबस लगी थी। टूटी हुई शीजा उसे अच्छी ना लगी। आगा की तबीयत और दूसरी जानब अपनी माँ का दुख, एक अजीब सी उलझन थी। यहाँ क्या वो किस चीज में खुद तो कैद कर रही थी। जो हुआ अच्छे के लिए हुआ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आगा है, सालिशा है, सब है। जो नहीं है उसका गम बनाओगी तो जो है उसकी बेकदरी करोगे। नरमी से गाल सिलाते हुए जाकवान ने अपनी बात जारी रखी। मेरी जिंदगी के सुकून सब ठीक हो जाएगा, वक्त दरकार है। कुछ आगा को भी तुमने इन सब से निकलने में मदद करनी है। इस घर को वैसे ही संभाला है जैसे तुम पर फर्ज है। बालू की लेट को उंगली में लिपटते जाकवान का चेहरा कुछ अपने करीब किया था, जिस पर वो निगाहें झुका गए। मुझे लगा था कि आप मुझे छोड़ देंगे। उसके हाथ से अपने बाल हटाती हुई उसके हाथों की उंगलियों से खेलते हुए हिचकिचा कर बोली तो वो मुस्कुरा दिया। मैं तुम्हें अपने गहरे से सारी जिंदगी आज़ाद करने वाला ना था, ना कभी करूंगा। उससे रिलैक्स करने को जाकमान उसका सर अपने सीने पर आ गया था, जबकि वो वाकई ही इन पलों और जाकमान की बातों से रिलैक्स हो गए थे। उसके अल्फाज इस कदर पुरसकून थे कि उसका जहन हर कैफियत से बाहर निकल गया। इस वक्त वो सिर्फ जाकमान के गिर्द दुआ कर रहा था, जबकि जाकमान अब उसके बाद सिलाते हुए उससे कुछ कह रहा था। वो हमारी कैद में है सालिक, डोंट वरी। अब वो हमारे हवाले। आई होप अब वो तुम्हारी फैमिली पुरसकून रहे। ऑफिसर की बाबा सालिशा ने मैच साड़ी हिलाया। शेरदिल की बॉडी का, इसके वजूद का कोई भी हिस्सा ना बचा था। वो मुकम्मल राख हो चुका था। अहमद भी पकड़ा जा चुका था। अब सब कुछ ठीक था, मगर ठीक होकर भी सब बर्बाद हो चुका था। तुम श्योर हो कि तुम अब अलग हो रही हो? वो अपने मुल्क से मोहब्बत करने वाला शख्स था। वो वाकई हैरान थे कि ऐसा क्यों वो कर रहा था। वो अपनी ये जाप क्यों अपने ही हाथों गनवा रहा था। मैं अपनी बात पर कायम हूँ, पुख्ता अंदाज में जवाब देते सालिशा ने हाथ बढ़ाकर अलविदा करते हुए अपने कदम अंदर हवेली की जानब बढ़ाए। हफ्ता गुजर चुका था, सब मामूल पर था। यहाँ सब भी खामोश रहकर खुद को हर चीज से गाफिल रख रहे थे। आगा का ख्याल शीजा जी जान से रख रही थी, तभी वो जल्दी रिकवर कर रहे थे। दूसरी जानब पारसा एक कमरे में कैद होकर आए गए थे। वो तो गुल थी जो बच्चे का कह कह कर उसे कुछ खिला देती, वरना सारा दिन खामोशी से बैठे बैठे बगैर कुछ कहे खुश कांटू से दीवार से तकती। इस रात डॉक्टर ने साथी से कहा था कि उसे हया रखने को। एक रात उसे एडमिट भी किया गया था, मगर कोई फर्क ना आया। उस दिन की खामोशी अब तक ना टूटी थी। एक भी आंसू बहाने बिना वो रोजाना रात बालकोनी में खड़ी हो जाती। देरों वक्त बस शेर पर नजर रखती कि शेर आया कि नहीं। शाह, आप कहाँ जा रहे हैं इस वक्त? पिछले कई दिन गुजर गए थे इन दोनों के बीच, इस रात के बाद बात तक ना हुई थी। अब भी वो जैसे पाठशाह को दुआ देकर कमरे में आई, वो कहीं जाने के लिए तैयार था। साईं, कुछ देर में आ जाऊंगा। गुल की जानब देते हुए शाह ने खुद पर परफ्यूम छिड़कने के साथ उस पर भी छिड़क दिया, जिस पर वो हैरानगी से उसे देखने लगी। ऐसा कुछ है जो आप अब भी छुपा रहे हैं? शाह के पुरौने चेहरे की जानब देते हुए गुल सवालिया नगाहें उस पर गाड़ कर बोली। मेरा जाहिल महबूब सालिशा को इतना भी नहीं समझ पाया। वो शायद आज पहले वाला सालिशा बनकर आया था। कमर पर हाथ डालकर उसे खुद से करीब करते हुए सालिशा ने उसकी पेशानी चूमी। वो जिंदा है ना? कोई खेल है या आपका अपना काम छोड़ देना? क्या करने वाले हैं आप? सालिशा उसकी पुरसोच निगाहों में देकर हंस दिया। मेरा साईं वाकई समझदार है। उसके बालों के लट्टू से खेलते हुए शाह ने चाहत से कहा। शाह प्लीज बताएं, आप नहीं जानते वो किस अजियत में है। प्लीज, ये गेम है ना कोई, वो ठीक है ना? क्या आप उनसे मिलने जा रहे हैं? वो एक सवाल साथ ही कई सवाल करते हुए बोले, पर सालिशा गहरा सांस खींच कर उसको देखने लगा। वो जिंदा है, वो बोला तो लहजा बेहद संजीदा था। तो ये सब खेल?
وہ بھی بولتی جب باہر سے کچھ گرنے کی آواز سنائی دی۔ سالشہ کی حساس سے نکلتی وہ باہر لپکی۔ دروازہ کھولتے اس کی نظر سامنے پارسا کی طرف اٹھی جو پتھریلے تازہ چیئر پر سجائے ہوئے اگلے ہی پل پلٹ گئی تھی۔ پارسا پارسا وہ نیچے گرا ہوا کافی کا مگ جو کہ پارسا کمرے میں بھول گئی تھی دیکھ کر کانچ کے ٹکڑوں سے بجتی ہوئی اس کی طرف لپکی۔ ہرگز نہیں، مجھے شخص سے سوال کرنا ہے، ہر بار اس کھیلنے کے لیے میرا ہی وجود کیوں ملتا ہے؟ سیڑھیوں کے قریب رو کر پارسا گل سے بولی، پلیز۔ اس کنڈیشن میں اس وقت گل کہتے کہتے رکی کیونکہ سالشہ اس کے قریب آ کر اس کا ہاتھ تھام کر اسے خاموش کروا گیا تھا۔ آپ جائیں، ڈرائیور لے جائے گا۔ پارسا کو دیکھتے بنا ہی سالشہ نے کہا جبکہ وہ گہرا سانس کھینچتی ہوئی سیڑھیاں اترنے لگی۔ مگر شاہ، گل نے کچھ کہنا چاہا۔ اسے جانے دو، واقعی انہیں اس چیز کی ضرورت ہے۔ کاندھے کے گرد بازو پھیلائے ہوئے سالشہ نے ڈرائیور کو میسج کرتے ہوئے گل کو اندر جانے کا کہا۔ ہاتھ مت لگانا۔ اسے لگا اس کا دھیان فون پر تھا تبھی وہ کانچ اٹھانے لگی مگر اس پر وہ دھیان نہ ہوتے ہوئے بھی اس کا دھیان مکمل اس پر تھا۔ مگر گل نے بولنا چاہا جس پر سالشہ نگاہیں اٹھا کر اسے وارن کرنے والے انداز میں دیتا ہوا کمرے میں جانے کا اشارہ کر گیا۔ گل مجبوراً اٹھ کر اندر کی جانب بڑھ گئی جبکہ میسج میں آئی ہوئی ویڈیو کو دیتے ہوئے سالشہ نے بغیر کوئی ریئیکٹ کیے ہوئے فون واپس جیب میں ڈال دیا۔ ویڈیو میں اس کی اماں سائیں کبھی خود کو مارتی تو کبھی چیختی چلاتی، اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں لگ رہا تھا جبکہ احمد شاہ بھی ان کو ہی بار بار ٹارچر کرنے کو باتیں سنا رہا تھا جس کے باعث ان کی طبیعت کافی بگڑ گئی تھی۔ دروازے پر رک کر گہرا سانس بھرتی وہ کامتی ہوئی تھوڑی کے باعث ہونٹ دانتوں پہ دبا گئی۔ ایک جانب غصہ اور دوسری جانب بے بسی۔ دروازے کے جانب ہاتھ بڑھا کر زور سے کھٹکھٹاتے پارسا نے دوسرے ہاتھ میں اپنی شال دبوچی۔ کچھ لمحوں بعد وہ دروازہ کھل گیا۔ سیاہ ٹروزر پر سیاہی بنین پہنے ہوئے نم بالوں کو تولیے سے رگڑتے وہ ٹھٹک گیا۔ وہ اس کے سامنے تھا۔ ہر گیم، ہر دعا اور دکھ کے بعد اس کا جی چاہا وہ شکر ادا کرنے کو اس خدا کے سامنے جھک کے جائے۔ وہ ٹھیک تھا، واقعی اس کا یقین جیت چکا تھا۔ میں زندہ نہ بچوں، یہی چاہتے ہیں نا آپ؟ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کی جانب دھکیلتی پارسا چلائی جبکہ وہ اپنے محبوب کو سامنے دیکھ کر دیوانہ ہوا اس کے چہرے کا طواف کر رہا تھا۔ چہرے سے بٹک کر نگاہیں اس کے پیٹ پر گئی جہاں وہ ننھا وجود پل رہا تھا۔ میرے عشق، اپنے الفاظوں کو درست کرو۔ اس کا وہی ہاتھ تھام کر اپنی گردن کے گرد لپیٹتے ہوئے شیر دل نے اسے خود سے قریب کرتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے دروازہ بند کیا۔ اگلے ہی پل اسے دروازے سے پن کر چکا تھا۔ آپ؟ اسے اس کو کچھ کہنا چاہا مگر الفاظ نکلنے سے انکاری تھے۔ اسے اپنے سامنے دیکھ کر اس کی کیفیت عجیب سی تھی۔ اس کے سامنے تھا، بالکل ٹھیک اس سے بات کر رہا تھا۔ اس کا دل چاہا کہ یہ لمحہ یہیں پر تھم جائے۔ میرے دل، یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ کیا اس لیے چھوڑا تھا اس حویلی میں تمہیں؟ اس کی سوجی ہوئی سرخ آنکھوں کو دیکھتے ہوئے شیردل نے سختی سے بولتے ہوئے اس کا حجاب کھول کر سر پر رکھا۔ کیوں چھوڑ دیتے ہیں ہر بار؟ نہیں اچھی لگتی تو ایک ہی بار مار دیں، ہر روز کی اس موت سے اچھی ہوگی وہ، بے بسی سے کہتی اس کی تھوڑی سے پیشانی ٹکا کے اپنا ہر زب توڑ چکے تھے۔ بری طرح سے روتی اس کی بنین ہاتھوں میں دبوچ گئی تھی۔ تمہیں مار کر کیا ملے گا تمہارے شیر کو؟ ہاں، تمہیں دیکھ کر جو سکون ملتا ہے بس اسی کی طلب ہے مجھے۔ بالوں سے جگہ کر چہرہ اوپر اٹھاتے ہوئے شیردل نے اس کے آنسو صاف کیے۔ کیوں کیا میرے ساتھ؟ جانتے بوجھتے اتنی اذیت کیوں دی؟ یہ جانتے کہ مجھے آپ کے بغیر سکون سے سانس نہیں آتی، مجھے سکون نہیں ملتا، پھر کیوں؟ دونوں بازو اس کی گردن کے گرد لپیٹے اب خود اس سے لگی ہوئی گردن میں چہرہ چھپائے ہوئے رونے لگی۔ اب ایک لمحہ الگ نہیں کروں گا، رونا بند کرو۔ اسے بری طرح سے لپٹی ہوئی پارسا کی کمر سے لاتے ہوئے شیر نے اسے چاہت سے کہا، شیردل صرف میرا ہے، کہیں؟ لاڈلا سا انداز تھا یا کیا؟ وہ گہری نظریں اس کے سامنے کرتے ہوئے اس کے چہرے پر گاڑ گیا۔ شیردل کو مار دیا ہے دنیا کی نظروں میں، اب صرف تمہارا ہے میرا دل۔ آنسو نرمی سے صاف کرتے ہوئے شیردل اس کی سرخ ہوئی ناک کو چوما۔ بلا کی ہیں یہ کمال کی آنکھیں۔ پارسا کی آنکھوں کو چومتے ہوئے شیردل نے سرگوشی کرتے ہوئے جھک کر اس کا وجود بازو میں بڑھا۔ وہ کتنے ہی وقت سے اسے یوں ہی کھڑی تھی، ہاتھ میں پکڑے ہوئے ٹرے۔ شیردل جیسے کمرے میں داخل ہوا اپنی جگہ پر رک گیا۔ سامنے ہی وہ جائے نماز بچھائے اللہ کا سامنے شکر ادا کر رہی تھی۔ اسے اس پل پارسا پر ٹوٹ کر پیار آیا۔ وہ باقی لڑکیوں کی طرح نہ تھی شکوہ شکایت کرنے والی، وہ اس پر اللہ کا سب سے پہلے شکر ادا کر رہی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس سے ایک اور اذیت دے چکا تھا، مگر کیا شیردل کا مرنا ضروری تھا؟ کیونکہ اب 20 کا وقت تھا، 20 اور ٹائیگر کا۔ شیردل اور سالشہ راستے سے ہٹ چکے تھے، وہ منظر سے غائب تھے، اور جو نہ ہو کر بھی تھے وہ 20 اور ٹائیگر، جن کے خوف سے دشمن دن کے اجالے میں بھی نہیں بچ سکتے تھے۔ 2 دن بعد گل کی اس کے گھر بات کروا کر سالشہ اب اسے مکمل پرسکون کر چکا تھا۔ تبھی وہ مسکرا کر آقا کے آگے چائے رکھ گئی تھی۔ سادہ گلابی رنگ کے سوٹ میں ملبوس سر پر دوپٹہ لیے ساتھی چیزا سے باتیں کرتی ہوئی ماحول کو کچھ بہتر کرنا چاہ رہی تھی۔ ذاکوان اور سالشہ کام کے سلسلے میں باہر تھے، شام ہونے کو آئی تھی۔ وہ دونوں کھانے کی میز پر بیٹھی ہوئی ان کا انتظار کر رہے تھے۔ تبھی ان کی کار رکنے کی آواز آئی۔
شیزا اور گل سجدہ کر کے اٹھ کھڑی ہوئی، تبھی داخلی دروازے پر وہ دونوں نظر آئے۔ زاکوان کان سے فون لگائے ہوئے کچھ کہہ رہا تھا مگر اس کا مکمل دھیان شیزا پر تھا۔ تبھی اس کے پاس سے گزرتے ہوئے شیزا کا ہاتھ تھام کر وہ کمرے کے جانب بڑھ گیا۔ یقینا اس نے فریش ہو کر کھانا کھانا تھا۔ سالیشا سفید شلوار قمیض پر شال کاندھے پر رکھے ہوئے اپنی جن جان کو سامنے دیکھ کر ہر چیز بولے مسکرا دیا۔ وہ ہوتی تھی تو سالیشا کو سکون ہوتا تھا۔ گھر داخل ہوتے ہوئے وہ اسے تلاش کرتا تھا۔ گھر سے جا کر واپس آنے پر وہ اسے اپنے سامنے ہی چاہیے ہوتی تھی۔ شال اتار کر اسے اڑاتے ہوئے سالیشا نے اپنا ہاتھ تھام لیا۔ آغا چائے کا کپ اٹھا کر اندر جا چکے تھے۔ چلو۔ اوپر جانے کی بجائے سالیشا اسے لیے باہر نکلا، جبکہ وہ حیرانگی سے سالیشا کے ساتھ چلنے لگے۔ وہ نیند سے جاگی تو ایک خوبصورت خوشبو نے نتن سے ٹکرا کر اس کی صبح اور خوبصورت بنا دی تھی۔ ہاتھوں میں تازہ گلاب کے گجرے اور پاس ہی بکھر ہوئے گلاب کے پھول۔ آنکھوں کو مستی ہوئی وہ اٹھ بیٹھی۔ کمرے پر نگاہ گئی تو پورا کمرہ گلدستوں سے بھرا ہوا تھا۔ میرے قلب! تبھی شیر دل کی پکار پر وہ نگاہیں دروازے کی جانب اٹھا گئی۔ سامنے ہی سیاہ رنگ کی شلوار سوٹ میں ملبوس تر و تازہ اس کے سامنے تھا۔ ہاتھ میں گلاب کا پھول لیے وہ اسے اپنے دل کے بے حد قریب لگا۔ ان دونوں وہ اسے اس قدر چاہت دے چکا تھا کہ اسے اپنا وجود قیمتی سا محسوس ہوتا۔ میری زندگی کی رونق، جانتی ہو کتنا سوئی تم؟ پھول اس کی گود میں رکھے ہوئے شیر دل نے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی چومی اور کچھ جھک کر اس کے پیر پر بوسہ دیتا ہوا پیچھے ہٹ گیا۔ دوائی میں نیند تھی اور منہ بسور کر جواب دیتی وہ گلاب کی خوشبو سونگھنے لگی۔ اس کی پرواہ نے پارسا کے چہرے کی رونق بڑھا دی تھی۔ گلابی چہرہ لیے وہ شیر دل کے سامنے بیٹھی اس کا ذات آزما رہی تھی۔ اوپر سے اس کے ہی کپڑوں میں ملبوس سفید شرٹ اور سیاہ ٹراؤزر۔ شرٹ اسے بے حد کھلی تھی، جس کا بار بار وہ کبھی ابھی کاندھے سے درست کرتی تو کبھی دوسرے کاندھے سے۔ شیر دل اسے میٹھی نگاہوں سے دیکھے گیا تھا۔ وہ عام لڑکی نہ تھی، وہ واقعی شیر دل جیسے بیس کا دل تھی۔ اس پتھر دل کو پگھلانے والی وہ پری اسے ہر چیز سے بڑھ کر عزیز تھی۔ اٹھو، فریش ہو جاؤ میرے بیبی۔ بالوں کو سنوارتے ہوئے شیر دل نے اٹھ کر اس کا ہاتھ تھام کر اسے کھڑا کیا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کار میں اس نے کئی بار یہ سوال کیا تھا، جس پر سالیشا مسکرا کر اسے کچھ وقت انتظار کرنے کا کہتا وہ خاموش ہو جاتا۔ وہ ایک سنسان جگہ پر پہنچ چکے تھے۔ سوالیہ نگاہوں سے اس سنسان جگہ کو دیتی ہوئے وہ کچھ بھی سمجھنے سے انکاری تھے۔ کچھ آگے جا کر درخت تھے جس جانب اب سالیشا اس کا ہاتھ تھام کر بڑھنے لگا تھا۔ وہ ہوتا تھا تو گل کو کوئی بھی ٹینشن نہیں ہوتی تھی۔ وہ شخص اس کے ہر مسئلے کا حل تھا۔ شاہ آنکھوں پر اس کے ہاتھ رکھے وہ بے ساختہ بولی۔ ریلیکس۔ کان کے قریب سرگوشی کرتے ہوئے شاہ نے دھیان سے آگے بڑھنے کو کہا تھا۔ اس کی تلقین میں چلتی ہوئی آگے بڑھنے لگے۔ آنکھیں بند ہی رکھنا۔ ہاتھ ہٹا کر شاہ اسے سست دور ہونے نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ پیشانی پر سلوٹے لیے اسے غیر موجودگی محسوس کرتی بے چین ہوئی مکھن تھائیں کھولو آنکھیں۔ کچھ ہی پل بعد اسے سالیشا کی محبت بڑی پکار سنائی دی۔ جھٹکے سے آنکھیں کھولتی ہوئی وہ اپنے ارد گرد دیکھ کر حیرانگی سے جہاں تھی وہیں پر کھڑی رہ گئی۔ جس جگہ وہ تھی وہاں پھولوں سے راستہ بنایا گیا تھا۔ کچھ فاصلے پر ہی پردے لٹکا کر بیچ میں پھول پھیلائے گئے تھے۔ سفید اور لال گلاب کی خوشبو ماحول اور پرسکون اور خوبصورت بنا رہی تھی۔ شاہ اس چاہت کو دیتے ہوئے اسے بے اختیار رونا آیا۔ وہ شخص کیوں تھا ایسا، اس قدر چاہنے والا؟ میرے سائیں کیا ہوا؟ یہ اچھا نہیں لگا؟ سالی شال کو دونوں جانب تھام کر کھینچ کر گل کو اپنے قریب کرتے ہوئے شاہ نے پوچھا، جس پر وہ نگاہیں اٹھا کر اس کو دیکھ لیں گے۔ اگلے ہی پاؤں وہ سالیشا کو حیران کر گئی۔ اس کے گرد بازو باندھ کر سینے پر سر ٹکاتی وہ رونے لگی۔ جانم سائیں۔ سر کو سہلاتے ہوئے شاہ نے ماتھے پر کئی بار ڈالے ہوئے ارد گرد کے اس حسین سے ماحول کو دیکھا جو اس کی جانم سائیں کی آنکھیں کی نمی کی وجہ بنا تھا۔ رونا بند کر دو ورنہ تم نہیں جانتی کہ تم یہ سب ابھی اسی پل برباد کر دوں گا۔ گل روح کا رونا اسے کہاں منظور تھا۔ تبھی شدت پسندی سے بولا، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ شاہ کی گردن کے گرد بازو باندھے ہوئے وہ شدت سے اس کے گلے سے لگتی ہوئی بولے۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ یہ کیوں کر رہی تھی۔ اگر اس پاس سب جب تمہارا شاہ سب جان کر ٹوٹا تھا تب تم میرے پاس ہوتی تو میں کہتا مجھے یوں ہی اپنے پاس چھپا لو۔ گل کے گرد مضبوط حصار باندھے اس کی گردن چوم گیا جو اس کے لیے بے انتہا قیمتی تھی۔ ایک بار کہہ دو گل صرف شاہ کی ہے۔ اس کو اٹھا کر اپنے پیر پر کھڑا کرتے ہوئے شاہ نے پرسکون انداز سے اس کا وجود سہلایا۔ میں صرف آپ کی ہوں۔ گل صرف اپنے شاہ کی ہے، کیونکہ وہ مکھن سائیں کہہ کر گل روح کا دل قید کر چکے ہیں۔ چہرہ اس کے سامنے کرتی ہوئی اپنا گال صاف کرتی ہوئی بولی، ساتھ ہی وہ ہنسی تھی۔ اتنی نرم اور اتنی میٹھی ہو مکھن سائیں ہی بلانا تھا نا شاہ نے۔ ہونٹوں کے قریب بوسہ دیتے ہوئے وہ شرارت سے بولا تو وہ شرم سے لرزتی ہوئی پلکیں جھکا گئی۔ اس سے زیادہ خوبصورت احساس اور کیا ہوتا کہ کوئی آپ کی اس قدر فکر کرتا ہے۔ اس کے مسکرا کر دیکھتا تھا تو لگتا تھا کہ آسمان بھی مسکرا رہا ہے۔ اس کے اپنے پاس اپنے ہنسا میں رہتا تھا تو اسے سکون ملتا تھا۔ اس کا ہنسا اس کے لیے سب کچھ تھا۔ گل روح کو سالیشا سے عشق ہو چکا تھا۔ شاید اس دن جس دن وہ اس سے دور ہو گیا تھا وہ جان گئی تھی کہ یہ دوری پر اس کی بے بسی عشق کی شروعات تھی، کہانی تھی، ساتھ ہی سچائی کے ساتھ محبت کے ساتھ تھی۔